बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हाशिम ज़मान खबरगीर में आपको खुशामदीद। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं डिवीजन हेडक्वार्टर अस्पताल में। यहाँ पर यंग डॉक्टर एसोसिएशन के सूबाई नायब सदर डॉक्टर उबैद अफरीदी हमारे साथ हैं। आज डॉक्टर महवेश कत्ल केस के हवाले से 4 दिन से ज़ायद गुजर चुके हैं। उस केस के हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है, पुलिस की जानिब से जो इन्वेस्टिगेशन है वो कहाँ पहुंची है, और डॉक्टर्स का जो एहतजाज है वो अभी भी जारी है। इस हवाले से हम डॉक्टर उबैद अफरीदी से बातचीत करेंगे, तफसीलात इनसे लेंगे। डॉक्टर साहब, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया हाशिम भाई आपका कि आप हमारे साथ इस मुश्किल घड़ी में आप हमारे आवाज़ बन रहे हैं, आगे हमारी आवाज़ पहुंचाने का एक ज़रिया बन गए हैं। हम आपके बहुत मशकूर हैं। डॉक्टर साहब, जब से ये वाक़या हुआ है सोशल मीडिया में मुतज़ाद किस्म की चीज़ें देखने में आ रही हैं। ये असल वाक़या हुआ कैसे, कुछ इस बारे में बताइएगा। अच्छा, इस तरह है कि ये वाक़या, जिस दिन ये वाक़या हुआ था तकरीबन असर के टाइम ये मरीज़ आए थे, और ये वुमेन मेडिकल ऑफिसर, चूँकि वुमेन मेडिकल ऑफिसर जो होती है उनका काम सिर्फ फीमेल पेशेंट्स की एग्जामिनेशन और उनकी ट्रीटमेंट करना है। तो वो अपने रूम में फीमेल पेशेंट्स की एग्जामिनेशन कर रही थी, और ये अपने फीमेल पेशेंट के साथ आई हैं, ये जो मेल है, और डायरेक्ट रूम के अंदर गए हैं कि हमारी इमरजेंसी है, बाकी पेशेंट्स को आप छोड़ने पहले मेरे मरीज़ का ब्लड प्रेशर चेक करें। इस बात पे वो डॉक्टर साहब ने उनको कहा कि यहाँ और मरीज़ भी हैं, आप बाहर इंतज़ार कर लें, मरीज़ को बिठा दें, मैं आपके मरीज़ का चेकअप करता हूँ। इसी उस पर उसने कहा नहीं, पहले मेरे मरीज़ का होगा, तो तू मैं हो गई। तो उसके बाद फिर वो अस्पताल पुलिस वाले, हमारे जो गरात वाले हैं, हवलदार साहब, वो इस्माइल हुआ हैं, उन्होंने इसको डिटेन किया है कि भाई आप आ जाएं, आपका काम नहीं है यहाँ पे। और चूंकि उसने काफ़ी वो तू मैं हुई थी, तो उसने मरासला भी उसका लिख दिया था ऑन ड्यूटी डॉक्टर को हैरास करने का, और आईडी कार्ड वगैरह भी उसने अपने साथ संभाल के रख दिया था उसका। तो जब मरासला वो डॉक्टर साहब के पास ले आई हैं, वो तो डॉक्टर साहब ने उसके मरीज़ का चेकअप भी कर लिया था। वो मरासला वो साइन करने वाले थे कि हम इसको PDA थाने भेज रहे हैं। तो फिर डॉक्टर साहब ने कहा कि नहीं, मैंने इनको माफ़ कर दिया, कोई मसला नहीं है, इसको इनको जाने दें, इनका आईडी कार्ड भी दे दें। तो बस उसके बाद फिर उन्होंने क्या किया कि इनके तकरीबन इन्होंने रेकी की है, और जो ही वो डॉक्टर साहबा ड्यूटी से निकली हैं हॉस्पिटल के साथ ही, ये डबल रोड के साथ जो निकले। डॉक्टर साहब, जो तफसील आप बता रहे हैं, इस हिसाब से जो केस तकरीबन सॉल्व है, जी, जो शख्स डिटेन रहा है आधा घंटा पुलिस के पास, तो फिर ये मुकदमे में नामालूम अफराद पर मुकदमा होना, FIR, और अभी तक ये 4 दिन गुजर जाने के बावजूद भी कोई ऐसी खास पेशरफ्त न होना, ये क्या वजूहत हो सकती है इसकी? अच्छा, यहाँ पे मैं सबसे पहले तो हमारी जो पुलिस घरात है हमारे साथ यहाँ पे, चूंकि इनका काम तो सिर्फ MLC डील करना है, लेकिन हम इनके काफ़ी मशहूर हैं कि हमारे साथ, चूंकि हॉस्पिटल है, पब्लिक डीलिंग है, यहाँ पे आए रोज़ मसले मसाइल होते रहते हैं, मॉब डीलिंग वगैरह। तो इस दिन भी अगर इसने विजिलेंस ना की होती, ये पेशेंट इस बंदे का ID कार्ड वगैरह ना अपने साथ रखा होता, तो शायद ये बंदे अभी तक ट्रेस भी ना होते। तो ये इनकी अपनी जो विजिलेंस है, अपनी ड्यूटी के साथ जो इनकी वो है, उनकी वजह से वो हमने DPO साहब को भी कहा है कि जो हमारे गलत हैं, इस पे हम सेटिस्फाइड हैं, और उसी बुनियाद पे वो हुआ है। लेकिन चूंकि FIR की आपने बात की, FIR उनके चूंकि फैमिली वाले थे, उनके हस्बैंड थे, उसी दिन वो इधर थे, DPO साहब भी थे। उनसे DPO साहब ने खुद ही उनसे जो था, उन्होंने कहा कि हम वकील से मशवरा करके उसके बाद ही, चूंकि वो उनका अपना फैमिली उन्होंने कहा कि हम खुद वकील से मशवरा करके फिर हम FIR करेंगे। तो वो उनका अपना, उसमें हमने इसीलिए इसमें हमने वो नहीं किया कोई कि आपने रेफर नहीं किया, क्योंकि फैमिली का मामला है। जी, वो हस्बैंड ने खुद ही वो किया कि इंसिस्ट किया कि मैं वकील से मशवरा करके उसके बाद ही मैं इसको। अभी आप बता रहे हैं कि वो शख्स ट्रेस हो चुका है जो डिटेन रहा है यहाँ पर, और जो FIR में नामालूम अफराद की जो नामजद किए गए, मतलब किसी को नामजद नहीं किया गया, तो उनकी फैमिली के जो मेंबर हैं, उनके हस्बैंड की तरफ से जो तो वो किसी को नॉमिनेट नहीं किया। जी, बिल्कुल। अगर उनके फैमिली आगे ना आती तो ये हम डिपार्टमेंटल FIR करें। हमारा तो डिमांड यही था कि हम डिपार्टमेंटल FIR करें, लेकिन चूंकि उनकी फैमिली थी, तो सारे उनके हस्बैंड थे, उनके वो फैमिली वाले थे, तो वो फिर हमने इसलिए, क्योंकि वो असल मुद्दई हैं उनके, तो इस वजह से आप मतलब। अच्छा, आपका जो एहतजाज है वो अभी भी जारी है, तो आपके एहतजाज के हवाले से अक्सर जो आवाम है वो अक्सर देखा जाता है कि डॉक्टर्स को तनकीद का निशाना बना रहे होते हैं, कि मतलब कि सिर्फ एक बंदे को इंसाफ दिलाने के लिए बहुत जुल्म हो, वो भी इस पर नो डाउट है, लेकिन आप आवाम का तासुर यह है कि एक बंदे को इंसाफ दिलाने के लिए पूरी 12-12.5 लाख आबादी के एक शहर है, तो हॉस्पिटल बंद करने से जो तो आवाम को तकलीफ पहुंचती है, और इमरजेंसी वगैरह बंद है सारा कुछ। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए जी, आए रोज़ हमारे साथ हॉस्पिटल जो हेल्थ केयर वर्कर है वो वायलेंस का और तशद्दुद का निशाना बन रहे हैं।
اس کے لیے سمپل قانون بنا ہوا ہے, سیکیورٹی ایکٹ آلریڈی اسمبلی سے منظور ہو چکا ہے, لیکن ہمارے پولیٹیشینز اس کو امپلیمنٹ نہیں کر رہے. ٹھیک ہے, ابھی جو کہ یہ ابھی واقعہ ہوا ہے 2-3 دن ہو گئے ہیں, ہمارے جتنے وومن میڈیکل آفیسر ہیں, فیمیل میڈیکل آفیسرز ہمارے ہاسپٹل کے, وہ باقاعدہ ان کو ہم کال کرتے ہیں یا ایم ایس صاحب کال کرتے ہیں کہ آپ ڈیوٹی کے لیے آ جائیں, تو باقاعدہ رونے لگ جاتی ہیں کہ نہیں سر, ان کے بچے ان کو سامنے آ جاتے ہیں, اپنے بچوں کو وہ دیکھتی ہیں, کہتی ہیں کہ ہمارے ساتھ کل ایسا ہو جائے گا, تو وہ بالکل کہہ رہے ہم ریزائن دینے کو تیار ہیں. مطلب کوہارٹ سے ہماری جو فیمیل میڈیکل آفیسرز ہیں وہ ساری کی ساری انہوں نے ماس ایک ریزگنیشن تیار کیے ہوئے کہ وہی ہم اگر کیجوالٹی میں ڈیوٹی اگر ہمیں رکھنا ہے, چونکہ کیجوالٹی پرون ہے اور ہمارے لیے کوئی سیکیورٹی کا بندوبست نہیں ہے, تو جب ہمارے پاس سیکیورٹی کا بندوبست نہیں ہے, آئے روز ہمارے اوپر تشدد کے واقعات ہوتے ہیں, ہم مینٹلی اسٹریس میں ہوتے ہیں, ہم پیشنٹس ڈیل نہیں کر سکتے, تو ہمارے پاس تو کوئی دوسرا راستہ بچتا ہی نہیں ہے کہ ہم آگے اپنی آواز پہنچائیں. ابھی بھی دیکھ لیں ان کی بے حیثی, آپ دیکھ لیں تقریباً 3-4 دن او پی ڈی کلوجر ہے, لیکن ہم نے چونکہ عوام کے لیے کیجوالٹی سروسز اوپن کی, بالکل اوپن ہے, اور کیجوالٹی بھی نہیں, وہ ہم نے پہلے صرف 1 گھنٹے کے لیے بند کی تھی تاکہ کم سے کم وہ اس مرڈر کو تو وہ لوگ آن تو کر لینا, کم سے کم پولیس تو آن کر لینا, تو وہ ان کی مہربانی ہے کہ انہوں نے آن کیا. ڈی پی او صاحب اسی دن آئے, ڈی سی صاحب بھی آئے تھے, کمشنر صاحب بھی آئے تھے. تو کیجوالٹی میں ابھی ہم نے چونکہ او پی ڈی سروسز بند کی ہیں, تو کیجوالٹی میں ہم نے ہیومینیٹیرین بیسس پہ ابھی جو کیجوالٹی میں پہلے 2 بندے ہوتے تھے, ابھی 4 بندے بیٹھے ہیں, اور وارڈز جن کی ایمرجنسی ہے پہلے 2-3 ہوتے تھے, ابھی 6 بندے وہاں بیٹھے ہیں, تاکہ یہ سسٹم بھی جاری چلتا رہے اور ہماری آواز بھی آگے جائے. ہم بہت مجبوری میں ہم یہ سٹیپ اٹھا رہے ہیں, نہیں تو ہم ابھی تک تو ہم نے کبھی یہ کام نہیں کیا, لیکن بس مجبور ہو گئے. آپ کو پتہ ہے ابھی بھی اباد کا انسیڈنٹ تھا, وہ بھی ویسی کا ویسی چلا گیا ہے. تو آئے روز ان سے بچنے کے لیے ہم یہی کہتے ہیں کہ کوئی آ جائے, ہمارا مداوا کرے, ہم بھی تو افیکٹ ہی ہے نا, ہمارا بھی تو کوئی مداوا ہونا چاہیے. کیس کی انویسٹیگیشن کا جو پروگرس ہے اس حوالے سے آپ کتنے حد تک مطمئن ہیں؟ کیس کی انویسٹیگیشن اس طرح ہے کہ چونکہ وہ تو آج کل تو آپ کو سیکیورٹی کا پتہ ہے, یہ کل پولیس والوں کے ساتھ بھی انسیڈنٹ ہوا ہے, تو جتنا پہلے 1-2 دن کا پروگرس تھا وہی ہے. فی الحال وہ چونکہ پولیس والے کہہ رہے ہیں کہ وہ بندہ ٹریس ہے, لیکن ان کا لوکیشن آئیڈینٹیفائی نہیں ہو رہی, ٹریس نہیں ہو رہی, اور باقی پتہ لگے گا ان سے کہ کیا ہوا ہے. کوہارٹ سے تعلق رکھنے والے جو کہ پارلیمنٹیرینز ہیں, جن کا 2 صوبائی وزیر ہیں کوہارٹ میں اس وقت, تو سیاسی سطح پر جو کہ پارلیمنٹیرینز کی طرف سے کوئی رابطہ کیا گیا آپ سے, کسی قسم کوئی یقین دہانی, کوئی امید, کوئی تسلی دی گئی آپ کو؟ دیکھیں جی, مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو حالات یہاں تک پہنچ گئے, ان کے مین ذمہ دار یہی ہیں. اچھا, آپ کو ابھی ہمارا چونکہ پختون معاشرہ ہے, بالکل, جب فوتگی ہوتی ہے کم سے کم آپ فوتگی والے گھر تو کم سے کم چلے جائیں. ہمارے پاس نہ ہے, یہاں پہ ایک رواج ہے کہ مطلب کہ لوگ کرتے ہیں عام طور پر بھی, اگر کسی کو جانتے نہ بھی ہوں تو پتہ تھا کہ یہاں پہ کس گھر میں فوت ہوئی, تو لوگ چلے جاتے ہیں دعا کے لیے. تو نہ تو انہوں نے ڈیسیز فیملی کو کانٹیکٹ کیا ہے, نہ ان کے پاس گئے ہیں, نہ ہمارے پاس وہ آئے ہیں. تو مطلب ہم پھر کدھر جائیں, ہم کس کے پاس جائیں, اپنے مداوات کس کے پاس لے کر جائیں, آپ ہمیں بتا دیں. چلے, تو آپ لوگوں کو جو آخری حل لگا وہ یہی پروٹیسٹ لگا, کیونکہ آپ پولیس کی طرف سے پروگرس ہے نہیں, اور جو سیاسی جو یہاں پر جو رہنما ہے, جو ایم پیز ہے, کیونکہ یا تو تقریباً سارا کوہارٹ میں ایک ہی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, چاہے میں نے چاہے ایم پیز ہے, تو جب آپ مطلب ہر طرف سے مایوس ہو کر آپ نے احتجاج کا راستہ اپنایا, بالکل, یہ بتائیے کہ ابھی آپ کا مطالبہ کیا ہے, یہ احتجاج آپ کس صورت میں ختم کریں گے, کیونکہ آپ 4 سے 5 روز احتجاج کو ہو چکے ہیں کہ یہ چل رہا ہے؟ دیکھیں جی, ہمارا احتجاج کا دائرہ کار جو ہے کل سے ہم نے ساؤتھ میں سٹارٹ کیے. کل بھی ساؤتھ میں جتنے لکی مروت, بنوڈی, خان او پی ڈی الیکٹیو سروسز بائیکاٹ تھے, آج بھی تھے. آج مردان ڈویژن میں سٹارٹ ہوئے, اور 1 یا 2 دن میں سینٹرل میں بھی سٹارٹ ہو جائے گا. ہمارے مطالبات کلیئر ہیں. یہ جو کلپریٹ کا پکڑنا ہے یہ تو کوئی مطالبہ نہیں ہے, یہ تو بالکل مطلب اس میں تو دوسری بات ہونی نہیں چاہیے. ہمارے باقی مطالبات ہیں, سیکیورٹی ایکٹ ہے, اور باقی یہاں پہ جو سیکیورٹی ایکٹ جو مطلب کہ پاس ہو چکے اس کا نفاذ نہیں ہو رہا, بالکل نفاذ نہیں ہو رہا. اور اس کے علاوہ یہاں پہ جو ہے ہم نے ڈی پی او صاحب سے بھی درخواست کی تھی, چونکہ یہ ایریا جو ہے کافی پرون ہے, تو یہاں پہ موبائل گشت وغیرہ ہمارے لیے ہاسپٹل میں پولیس کا جو غرض ہے اس کی نفری کرنا, تاکہ آئے روز جہاں پہ جو مسئلے مسائل ہو رہے ہیں جی جی بالکل. ناظرین, ڈاکٹر عبید افریدی ہمارے ساتھ تھے, آپ نے ان کی گفتگو سنی. ڈاکٹر عبید افریدی یہ کہہ رہے تھے کہ جو ایمرجنسی کیجوالٹی سروسز ہیں وہ بحال ہیں, صرف او پی ڈی جو ہے تو اس کو احتجاجاً بند کیا گیا ہے. ایمرجنسی کی صورت میں جو مریض یہاں پر آ رہے ہیں ان کا علاج معالجہ کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ان کا یہ مطالبہ ہے کہ جو ڈاکٹر مہوش قتل کیس میں جو کلپریٹ ہیں ان کو فی الفور گرفتار کیا جائے, اور جو
سیکیورٹی ہے ڈاکٹرز کو جو ہے تو سیکیورٹی دی جائے, ہسپتال کو اضافی سیکیورٹی دی جائے. ان کا جو احتجاج ہے وہ ابھی بھی جاری ہے اور یہ اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے پرعزم دکھائی دے رہے ہیں.